बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, एक मैं क्योंकि जब आप काउंसलिंग कर रहे होते हैं, लोगों से मिल रहे होते हैं, उनकी सुन रहे होते हैं, तो वो समहाउ आपकी तरफ वही चल पड़ता है दिमाग। और मैं अक्सर कहता हूँ कि हर काउंसलिंग में स्पेशली कि हर एक चीज़ जो आप तक पहुँचती है उसके पीछे हज़ारों केसेस वो होते हैं जो कि माशरे में हो रहे होते हैं, तो बड़ी ट्रू रिफ्लेक्शन होती है कि बड़ी हैपनिंग। तो ये कुछ अरसे से मुझे एक और चीज़ बड़ी अपनी प्रैक्टिस में नज़र आती है, और वो एक चीज़ नज़र आती है कि आजकल के जो बच्चे हैं, घरों में लड़ाइयाँ, यानी कि आप फाइट कर रहे हैं। मेरे पास एक अच्छे खासी उम्र के साहब हैं जिनके अपने वालिद साहब से नहीं बनती, और वो घर में एक महाज बना होता है। यानी कि आप समझ लें कि रोज़ की वो उसको टॉक्सिक कहते हैं, वो उसको टॉक्सिक कहते हैं, और वो जो बेटा साहब हैं वो रहते भी वालिद साहब के साथ हैं, और वालिद साहब के साथ ही उन्होंने रोज़ लड़ाई डाली होती है, या वालिद साहब ने डाली होती है, अल्लाह जाने कि उसने डाली। लेकिन मैं जो बता रहा हूँ, जो तो मुझ तक पहुँचा है, मैंने इसके ऊपर कोई जो सुना है वही आपको बता रहा हूँ ना, मैंने इस पर कोई तहकीक तो की नहीं। इसी तरीके से मियाँ बीवी की लड़ाई हो रही होती है, घरों में लड़ाइयाँ हो रही हैं। शादी की है, अब शादी करके जनाब बेगम साहबा जौन सी हैं वो अपने सास ससुर से लड़ाई डाल रही हैं। अब वो आके उन्हीं के चीज़ों में कीड़े निकाल रही हैं। आपके घर वालों को तो पागल नहीं, आपके वालिद साहब को तो जनाब फलानी बीमारी है, साइकोलॉजिकली इनको क्या बार बार बत्तियां बंद करते रहते हैं, बार बार जनाब ये दरवाजे बंद करते रहते हैं, ये इनका सुबह सुबह उठ के बैठ जाते हैं, हमें तो सोने नहीं देते ये। अब वो बजाय इसके कि उस घर के जो तरीके को समझे, वो जिस घर में आई है उसी घर में जो बड़े हैं उनकी गलतियां उसको नजर आनी शुरू हो जाती हैं। फिर दफ्तरों के अंदर जनाब बॉस के साथ लड़ाई डाली हुई है। और अब तो यहाँ तक कि बाहर के मुल्कों में जाते हैं, पाकिस्तान से उठ के जाते हैं, यार आप इमिग्रेंट हैं, आप इस मुल्क से, वो मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ बाहर के मुल्कों में कौन जाता है, अपने मुल्क को छोड़ता कौन है? अपने मुल्क को वही लोग छोड़ के जाते हैं जो अपने मुल्क में खुद कुछ नहीं करते, ये कर सके। अदरवाइज जो अच्छे लोग हैं जो अपने मुल्क में कीमत चुकाते हैं, आपकी अपनी चीज़ को बुरा नहीं कहा जाता, इस पर फिर किसी दिन बात करेंगे। लेकिन अगर आप अपने मुल्क को छोड़ के किसी दूसरे के मुल्क में चले गए हैं और अब आप उस मुल्क में जाके बुराई बोल रहे हो उसको, और उनके कानून बदलने की कोशिश कर रहे हो, तो आप सोचें क्या होगा। तो मुझे ना वो बचपन का एक मुहावरा याद आता है ऐसे लोगों के बारे में। वो हम सुनते होते थे, एक मुहावरा था, दरिया में रह के मगरमच्छ से बैर। तो अब वो आजकल के बच्चों को पता नहीं शायद इसकी समझ भी आए कि ना आए। दरिया में रह के मगरमच्छ से बैर इसको कहते हैं कि जब आप दरिया में, आपको पता है दरिया तो में मगरमच्छ होते हैं, वो दरिया एक घर है मगरमच्छों का। अब आप रहें दरिया में, यानी कि मगरमच्छ के घर में रहें, और अब आप मगरमच्छ से लड़ाई डाल के बैठ जाएं। अब आप मुझे बताएं क्या होगा? आप दरिया में रह के मगरमच्छ से लड़ना शुरू कर दें तो होगा क्या? एक बीमारियां लगवाएंगे, लड़ाइयां करवाएंगे, कॉन्फ्लिक्ट पड़ेंगे, झगड़े पड़ेंगे, नींद अपनी उड़ा लेंगे, आप उसको अटैक कर देंगे। कल को पता है कि भाई दरिया में तो मगरमच्छ का घर है, तो आप क्या सारा दिन जागते रहेंगे अपने आप को बचाने के लिए? आप आज किसी से पॉइंट स्कोरिंग कर भी लें तो घर तो भाई वालिद साहब का है। भाई घर तो ये सास और ससुर का है। अगर आपको इतना मसला है तो आपको इधर आना नहीं चाहिए था, या फिर आपके खामन को अपना घर बनाना चाहिए था। अब उन बेचारों की इस उम्र में आप उनको आगे बदलने के लिए तो आए, आप इस उम्र में खुद नहीं बदलना चाहती, तो आपके ख्याल में इस उम्र में वो बेचारे बूढ़े बदल सकते हैं? अगर कहते हैं ना यंग लोगों में ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है, तो अगर आप यंग होके भी नहीं बदलना चाहती तो वो इस उम्र में आप उनको बदलने का आपके पास क्या हक है? उन्हीं के घर में रह के क्या आप उन्हीं के खाने में गलतियां निकाल रही हो, और उन्हीं के सोने उठने में गलतियां निकाल रही हो, और उन्हीं की लाइफस्टाइल में गलतियां निकाल रही हो? तो ये मुहावरा मेरा ख्याल है फिट होता है, मगरमच्छ दरिया में रह के मगरमच्छ से बैर, क्योंकि आप उन्हीं के घर में रह के उन्हीं को बुराइयाँ आप किए जा रहे हैं। तो अंग्रेज़ी में इसमें इस प्रवर्ब को अंग्रेज़ी में इसको कहते हैं, इट इज़ हार्ड टू लिव इन रोम एंड फाइट विद द पोप। जब आप रोम में रहेंगे तो पोप के साथ आप लड़ाई नहीं कर सकते। अब आपको पता है कि अगर आप पोप के साथ लड़ाई करेंगे, रोम में रहेंगे, तो आपको रोम से निकाल दिया जाएगा या आपको कैद खाने में डाल दिया जाएगा। तो ये हमारे अब तो ये एक नॉर्म सा बन चुका हुआ है। आप कई देखेंगे कि जी लोग यहाँ से जाते हैं, दूसरे मुल्कों से जाते हैं, जिस मुल्क में इमिग्रेशन करते हैं उस मुल्क के अंदर जनाब क़वानीन के ऊपर आवाज़ उठाए जाते हैं कि जनाब ये गलत है इधर, तो भाई वो अभी अगर आपको उधर गलत लगता है
تو آپ اپنے ملک میں واپس آ جائیں جہاں پہ آپ کو اچھا لگتا ہے. تو دریا میں جا کے اب آپ مگرمچھ کو پڑھانا شروع کر دیں کہ مگرمچھ ایسے کیوں چلتا ہے اور ویسے کیوں چلتا ہے اور ایسے کیوں کھاتا ہے اور ویسے کیوں کھاتا ہے. آپ اپنے گھر میں جا کے جو مرضی کریں, اپنے گھر میں آپ کا گھر ہے, آپ جنگل کے بادشاہ ہیں, آپ جو مرضی کریں, لیکن جو جس جگہ کا جنگل کا بادشاہ ہے اس کی بات کو مانیں. تو یہ نئی نسل میں آج کل یہ شاید بچپن کی جو وزڈم ہے وہ نہیں ڈالی گئی کہ بھائی آپ کو سوچیں. ابھی چند دنوں پہلے میں نے اخبار میں پڑھا کہ اسٹوڈنٹس نے ٹیچر کی, کسی کراچی یونیورسٹی میں شاید ٹیچرس کے ساتھ بدتمیزی کی. تو کیا ہونا تھا الٹیمیٹلی, اسٹوڈنٹس کو نکال دیا گیا. بھائی وہ ٹیچرز ہیں, آپ ان کی عزت کریں, آپ ادھر گئے ہیں پڑھنے کے لیے. تو یہ ایک ٹپیکل اگزامپل ہے کہ یہ معاشرے میں کیا ایک ہمارے تربیت جو گھروں میں ہوئی نہیں بچوں کی, اب وہ جو باہر جا رہے ہیں وہ دے آر برنگنگ اے بیڈ نیم. بنیاد کا نہیں پتا. بھائی اگر آپ کو کسی کی کوئی چیز پسند نہیں ہے تو منہ بند رکھیں, اور اگر آپ سے برداشت نہیں ہوتا تو آپ اس چیز کو چھوڑ دیں. لیکن کسی جگہ پہ جا کے اس جگہ کے نارمس کو فالو نہ کرنا, اس جگہ کی پالیسیز کو فالو نہ کرنا, اور جا کے جناب جس باس نے آپ کو ہائر کیا اسی کو آپ اسی میں کیڑے نکالنا شروع کر دیں, اسی کمپنی کو آپ برا بھلا کہنا شروع کر دیں. تو یہ تو پڑھے لکھے لوگوں کی بات کے طریقے نہیں ہیں. بھی اگر آپ کو کمپنی پسند نہیں ہے تو آپ چھوڑ دیں, بجائے جا کے آپ وہاں پہ جہاد کرنا شروع کر دیں. تو یہ ایک میں بلکہ اکثر کہتا ہوں کہ تاریخ کو, اسلامی تاریخ کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کے سامنے بڑی مثالیں نظر آئیں گی. مثلا حضرت نوح علیہ السلام کی اگزامپل ہے. حضرت نوح علیہ السلام اپنے علاقے میں تھے, لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے. تو کرتے کرتے ایک ٹائم آیا کہ اللہ نے آپ سے نوح علیہ السلام کو کہا کہ تم کشتی بناؤ, تو اللہ نے اپنے بندے کو نکال دیا وہاں سے. اسی طریقے سے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہانی اگر آپ نے پڑھی ہو, ہم نے تو پڑھی ہوئی ہیں, اس لیے ہمیں ان باتوں کا, ان قوانین کا جو ہم نے زندگی میں دیکھے ہیں اور یہ جو محاورے ہیں ان کے پیچھے ہمارے پاس ان کو پرکھنے کے پیمانے موجود ہیں. کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آپ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آزر کے ساتھ جو کوئی کتابوں میں کوئی چچا ہے, کوئی باپ کہتے ہیں, وہاں پہ لڑائی ہوئی اور وہاں پہ انہوں نے کچھ کہنے کی کوشش کی, بدلنے کی کوشش کی. آزر نے جناب ان کو آگ میں ڈلوا دیا اور فائنلی اللہ نے بچا لیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ کہا کہ اس علاقے کو چھوڑ دو. یہ دوسری اگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. تیسری طرف آپ کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اگزامپل آپ کو نظر آئے گی. فرعون کی طرف جاتے تھے, فرعون کی طرف محل میں تھے, آپ کو وہاں سے نکالا گیا, اس کے بعد دوبارہ آپ وہاں پہ آئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اگزامپل لے لیں کہ آپ اپنے لوگوں میں رہتے تھے, آپ اپنے علاقے میں رہتے تھے, آپ نے اپنا ملک چھوڑا. آپ کو یہ نہیں کہا کہ تم قریش کے اندر ہی رہ کے یہاں پہ لڑتے رہو ان کے ساتھ. تو کیا ہوتا, مگرمچھ سے لڑائی اگر آپ ڈالیں دریا میں رہ کے تو مگرمچھ آپ کو ختم کر دے گا. تو اسی وجہ سے ہجرت ہوتی تھی کہ اگر تم چھوٹے ہو, کمزور ہو, ابھی مضبوط نہیں ہو, تو اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس وقت مکہ کے اندر آپ کو ہجرت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ جو دریا کے مگرمچھ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے تھرو وہاں سے نکال دیا, کیونکہ یہ اللہ کے قانون بنے ہوئے ہیں کہ جی آپ پہلے چلے جائیں, آپ پہلے مضبوط ہو جائیں, اس کے بعد آپ نے آنا ہوگا. تو جناب آپ دریا میں آ کے سب کچھ چینج کر دیجیے گا, سارے مگرمچھوں کو مار دیجیے گا, لیکن اکیلے آپ ہیں اور دریا میں رہ کے آپ نے مگرمچھ سے ویر ڈالا ہوا ہے. یہ کہیں کی بھی نہ عقل کہتی ہے, نہ دین کہتا ہے, نہ آپ کو, نا آپ یو کین واک آؤٹ, یو ہیو آل دا رائٹ. آپ میرے گھر میں آتے ہیں, میری چیز کو پسند نہیں ہے آپ کو, فائن, آپ کو بھی, آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے میرا گھر ہے. ہم اکثر اوقات لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں اور بجائے اس کے کہ ان کی چیزوں کی تعریف کریں, آپ کو پتا ہے کوئی شخص بھی اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز نہیں کرتا جو اس کو پسند نہ ہو. آپ اس کو پسند ہے, آپ اس کے گھر میں جا رہے ہیں, تو آپ جا کے اس کی چیزوں میں نقص نکالنا شروع کر دیں. یا تم نے یہ ایسا کیوں کیا, تمہیں یہ کھڑکی ایسے نہیں بنانی چاہیے تھی, تمہیں دروازہ وہ لگوانا چاہیے تھا, تو وہ اس کو پسند تو نہیں آئے گا. اسی طریقے سے جیسے آپ کے گھر میں آگے آپ کو کوئی نقص نکالے تو آپ کو پسند نہیں آئے گا. تو میرا خیال ہے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اگر ہم نے اپنی نئی نسل کو یہ باتیں پڑھائی ہوں تو ان کی زندگی کے بڑے بڑے مسئلے جو ان سے نا وہ حل ہو جائیں گے. سب سے بڑا تو مسئلہ یہ حل ہو جائے گا بھائی اگر تم بادشاہ بننا چاہتی ہو تو اپنا جنگل پہلے بناؤ تاکہ تم آگے بادشاہ بن سکو. سمپل. تو یو شوڈ بی ویری رسپانسبل ہے نا, اپنے کندھوں میں وزن اٹھاؤ, اپنا گھر بساؤ اور پھر وہاں کے جنگل کے بادشاہ بنو. یہ تو کوئی نہیں باپ کے گھر میں تم جناب بادشاہ بننے کی کوشش کر رہے ہو, اب ایک گھر میں دو بادشاہ تو نہیں رہ سکتے, دو شیر تو نہیں رہ سکتے. وہ تو آپ کا باپ تو موجود ہے, اس نے زندگی میں کچھ کیا تو اس طرح کا گھر ہے.
تو جب آپ بھی کچھ کریں گے، آپ اپنے گھر میں آپ بھی بادشاہ بن جائیے. تو آئی ہوپ کہ یہ نا چھوٹی چھوٹی باتیں اگر آپ بچوں کے ساتھ صرف 10 منٹ بھی لگا لیا کریں رات کو کھانے کے ساتھ، ان کو یہ نئی نسل کی تربیت میں یہ باتیں بتائیں، تو شاید تھوڑے سی معاشرے کی جو ایشوز ہیں وہ شاید کم ہونا شروع ہو جائے. جزاک اللہ.